خیبر پختونخوا کے سردانوں کے نام تو بڑے بڑے لیکن ان کے اساسے اتنی ہی مختصر. الیکشن کمیشن میں جمع کرائے گئی دستاویزات کے مطابق سابق وزیر اعلی پرویز خٹک 12,94,40,000 روپے مالیت کے زرعی زمین کے مالک تو ہیں لیکن ساتھ ہی میں 2,52,00,000 روپے کی مقروض بھی ہیں. پی ٹی آئی کے مرکزی رہنما کے پاس گاڑی بھی 2012 ماڈل کی ہے. پرویز خٹک کی اہلیہ 53 تولے سونے کی مالکہ ہیں جن کی مالیت 30,00,000 روپے ہیں. ملکی سیاست میں اہم کردار ادا کرنے والے مولانا فضل الرحمان کے پاس اپنی گاڑی تک نہیں. مولانا فضل الرحمان کی ڈی آئی خان میں 2 گھر ہیں جن کی مالیت 40,00,000 روپے ہیں. امیر جی آئی وائی 7,00,000 روپے مالیت کے 5 مرلے پلاٹ کی بھی مالک ہیں. مولانا فضل الرحمان کی اہلیہ کے پاس 9,50,000 روپے کی زیورات ہیں. الیکشن کمیشن کو ظاہر کیے گئے اساسوں کے مطابق پی ٹی آئی سے بغاوت کرنے والی عائشہ گل علیہ کی مالی حالت بھی کچھ زیادہ بہتر نہیں. جو محض 15,00,000 روپے مالیت کے 8 کرن پلاٹ کی مالکہ ہیں. سابق صوبائی وزیر شہرام درکی کے پاس اپنی گاڑی تک نہیں. سابق کی مشہور اور مالی طور پر انتہائی مضبوط خاندان کے سپوت کے نام پر کوئی جائیداد بھی نہیں. البتہ انہوں نے بیرون ملک فوڈ ایکسپریس کے نام سے سرمایہ کاری ضرور ظاہر کی ہے. خیبر پختونخوا کے سابق اپوزیشن لیڈر مولانا رتف الرحمان 30,00,000 روپے مالیت کی گاڑی کے مالک ہیں. قومی وطن پارٹی کی چیئرمین ابتاشر پو کی اثاثوں کی مالیت 9,39,04,000 روپے ہیں. اسی طرح سراج الحق 29,00,000 روپے اثاثہ جات کے مالک نکلے جن کے اثاثوں میں 4.5 تولے سونا 12 کرنل اراضی اور نجی اسکول میں شراکت بھی شامل ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.